بہت بری صورتحال ہے. تقریباً ہر تھانے میں ہم سنتے ہیں کہ ٹارچر ہوتا ہے, اور یہ کہ عام طور پہ پولیس یہی طریقہ اختیار کرتی ہے مجرم کو پکڑنے کے لیے, جو کہ بہت افسوسناک ہے, کیونکہ اس طرح اگر ریاست اس طرح تشدد کرے گی تو اس کا کوئی اثر اچھا نہیں ہوتا, بلکہ معاشرے میں زیادہ تشدد جو ہے وہ پھیلتا ہے. ان کو مطلب تفتیش صحیح کرنی چاہیے, انویسٹیگیشن صحیح کرنا چاہیے. اس کے لیے ٹریننگ کے لیے ہمارے یہاں بھی انتظامات بہت بہتر کرنے کی ضرورت ہے, جو کہ نہیں ہے. افسوس یہ ہوتا ہے کہ کوئی کبھی پکڑا نہیں جاتا کہ بھائی جو یہ ٹارچر کرتے ہیں لوگ, چاہے وہ پولیس کے ہوں چاہے کسی اور ادارے کے ہوں, ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی. تو ہمارا مطالبہ ہے کہ ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے, پتہ ہونا چاہیے, اور یہ جو طریقہ کار ہے یہ ختم ہونا چاہیے. بند کرو, بند کرو.